الله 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 الله. بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت مولانا خلیل احمد سہارنپوری رحمت اللہ علیہ کی وفات 1246 ہجری میں ہوئی، اور شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ کی وفات 1346 ہجری میں ہوئی. حضرت مولانا خلیل احمد رحمت اللہ علیہ نے شرک و بدعت کو ختم کیا، تو شاہ اسماعیل رحمت اللہ علیہ نے تقویت الایمان لکھ کر شرک کی جڑیں کاٹ کے رکھ دی. مولانا خلیل احمد سہارنپوری رحمت اللہ علیہ نے بھی بدعات کا قلعہ قمع کر دیا تھا. ان دونوں کی وفات میں بھی پورے 100 سال کا فرق بنتا ہے.